بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ FATF نے کرپٹو کرنسی کا استعمال کرنے والے یوزر پر بجلی گرا دی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں۔ FATF والوں کی طرف سے ایک جمعے کو پریس ریلیز ہوئی، اس میں انہوں نے جتنی بھی ایکسچینجز ہیں ان کو یہ لازمی قرار دیا ہے کہ وہ اپنے یوزرز کا ڈیٹا ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ اس لحاظ سے جو ایک ادارہ ہے FATF، انہوں نے بین الاقوامی طور پر جمعے کو پریس ریلیز کی، اس میں جو کمیٹی بنائی گئی ہے جو منی لانڈرنگ کرتی ہے، جو دہشت گردی کو کنٹرول کرتی ہے اور فائنانس کے حوالے سے جو ان کو پرابلمز درکار آتے ہیں ان کا وہ خاتمہ کرتی ہے۔ اس سلسلے میں جو 37 جو کنٹریز تھیں، ان کے جو ارکان ہیں ان کو ہدایت کی گئی ہے اور سفارش کی گئی ہے کہ بھئی آپ کرپٹو کرنسی کو ریگولیٹ کر دیں۔ اس حوالے سے ان کا مزید کہنا تھا کہ جو اپنے اثاثے ہیں، ورچوئل ایسٹس ہیں، ان کو بھی ظاہر کریں اور جو ایکسچینجز کا استعمال کرتے ہیں یوزر، ان کا بھی ڈیٹا ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ یہ اقدام اس لیے کر رہے ہیں تاکہ جتنے بھی جو فراڈ وغیرہ کرپٹو کرنسی میں ہوتے ہیں، ظاہر ہے ایک ایڈریس کا پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ بلاک چین کے تحت سسٹم سارا چل رہا ہے، تو نہ بھیجنے والے کو پتہ ہے کہ میں کس کو پیسے بھیج رہا ہوں، نہ ریسیو کرنے والے کو پتہ ہے کہ یہ میں کون سے پیسے ریسیو کر رہا ہوں۔ تو منی لانڈرنگ کو، کرپشن کو اور جو دہشت گردی تنظیمیں ہیں ان کی مدد کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کے خاتمے کے لیے، ان کی روک تھام کے لیے یہ ایک اہم سٹیپ لیا جا رہا ہے جو کہ خوش آئند ہے۔ اور اس میں جو ہم کرپٹو کرنسی کا استعمال کرتے ہیں، جو یوزر ہیں، وہ اپنے آپ کو سیکیور محسوس کریں گے۔ اگر کرپٹو کرنسی ریگولیٹ ہو جاتی ہے تو ہمارے جو اثاثے ہیں وہ بالکل سیکیور ہو جائیں گے اور اس میں ہمارا جو ملک ہے، ہماری جو اسٹیٹ ہے، ہمارے پیسے کی ذمہ دار ہوگی۔ FATF جو پرپوزل ہے وہ فروری میں 2020 میں ان کنٹریز کو آفیشلی جو ہے وہ ایشو کر دے گا۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی بندہ پیسے ٹرانسفر کرتا ہے اس کا ایکچوئل نیم، جو اس کا آئیڈینٹی کارڈ پہ یا نیشنل ID پہ یا پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے وہ والا نیم، اور اس کا اکاؤنٹ نمبر، اس کی تمام تر تفصیل وہ ہمیں پتہ ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ جہاں وہ رہتا ہے اس کے گھر کا ایڈریس، اس کے آباء و اجداد کا ایڈریس، ساری چیزیں بھی ضرور پتہ ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ پھر ہم جس کو پیسے بھیجتے ہیں، بینیفیشری نیم، وہ بھی پتہ ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر کہ آپ اپنے دوست کو پیسے بھیج رہے ہیں، یعنی کہ آپ کے نام کا بھی پتہ ہونا چاہیے ان کو، اور جن کو آپ بھیجیں گے اس کا نام بھی آپ کو بتانا ہے کہ بھئی میں اپنے دوست کو بھیج رہا ہوں، اس کا پرپس کیا ہے، وہ بھی ساری چیزیں آپ کو شیئر کرنی پڑیں گی۔ اسی طرح جو اپنے دوست کو آپ بھیجیں گے یہ بھی مینشن کرنا پڑے گا کہ آپ کا دوست اس جگہ پہ رہتا ہے، اس کا فلاں گھر ہے اور اس کی فلاں ڈیٹ آف برتھ ہے۔ یعنی کہ یہ چیزیں بہت ہی پیچیدہ تو ہیں، لیکن اگر ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ بہت سیکیور بھی ہیں۔ اس میں آپ بھی سیکیور ہوں گے، آپ کے جو پیسے ٹرانسفر کا پرپس ہے وہ بھی جو ہے وہ سیکیور وے میں آ جائے گا۔ اور یہ جو آج پاکستان میں یا دوسری کنٹریز میں FIA والے یا FBR والے یا جتنے بھی لوگ اس پہ ورک آؤٹ کرتے ہیں اور جو لوگ پکڑتے ہیں، وہ بھی ان کی پکڑ سے محفوظ ہو جائیں گے اور وہ آسانی سے جو یوزر کرپٹو کرنسی کا کام کرتے ہیں اور آسانی سے اپنا کام کرتے رہیں گے۔ مزید اس حوالے سے FATF والوں نے کہا ہے کہ ہم ان کنٹریز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے فروری میں ایک لیٹر ایشو کریں گے اور ان کو 12 ماہ کا ٹائم دیا جائے گا۔ 2020 میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ریگولیٹ کر دیں گے ہر لحاظ سے۔ اب سوال یہ ہے کہ FATF والوں کو یہ ضرورت کیوں پیش آئی؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جن کنٹریز میں انلیگل ہے ان کنٹریز میں کرپٹو کرنسی کا استعمال کرنا ایسے ہی جرم ہے جیسے کہ آپ ریسنٹلی اب دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں کرپٹو کرنسی کا استعمال کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو 10 سال کی جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ اسی طرح اگر پاکستان ہے، پاکستان میں وہ اگر آپ کرپٹو کرنسی کا کام کر رہے ہیں تو آفیشلی چونکہ یہ ریگولیٹ نہیں ہے تو آپ کو پولیس پکڑ سکتی ہے، FIR والے پکڑ سکتے ہیں یا FPR والے پکڑ سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کو سیکیورٹی چاہیے۔ تو سیکیورٹی اسی سینس میں ہوگی کہ اگر آپ کا جو ملک ہے وہ اس کو ریگولیٹ کر دیتا ہے تو آپ آسانی سے لین دین کر سکتے ہیں۔ پہلے یہ ساری چیزیں بہت آسان ہوتی تھیں، ظاہر ہے جتنے بھی یوزرز ہیں وہ 2017 میں تقریباً کرپٹو کرنسی کا استعمال کرنا شروع ہوئے ہیں یا اس کے بارے میں جاننا شروع ہوئے ہیں کہ بٹ کوئن کیا ہے، بٹ کوئن کی کیا حیثیت ہے، باقی جو آلٹ کوئنس ہیں وہ کیا ہیں، ان کی کیا حیثیت ہے، آنے والے وقت میں ان کی کیا پرائز ہو سکتی ہے، ان سبھی چیزوں کے بارے میں۔ لیکن جیسے جیسے یہ چیزیں عام ہو رہی ہیں، ہر ایک دوسرے بندے کو اس کی جانچ پڑتال وہ کر سکتا ہے کہ کیا چیزیں ہیں، تو اتنی یہ چیزیں ابھر کر سامنے آ رہی ہیں اور جو خفیہ ادارے کام کر رہے ہیں ان کی نظر میں بھی یہ ساری چیزیں آتی جا رہی ہیں کہ آہستہ آہستہ وہ یہ چیزیں کتنی لوگوں کو مسائل کا سامنا دے سکتی ہیں یا کتنی پریشانی دے سکتی ہیں۔ ہر ملک کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی عوام کو ہر قسم کی پریشانی سے بچائے۔ اس لیے یہ اچھی طرح اپنے ذہن میں اس چیز کو آپ بٹھا لیں
کہ اگر آئندہ آپ کو کرپٹو کرنسی کا کام کرنا ہے تو پہلے سے ڈیٹرمائنڈ اپنے آپ کو کرنا پڑے گا کہ اس کو ریگولیٹ ہونا ہے، ایک نہ ایک دن تو اس کو ریگولیٹ ہونا ہے، اور آپ کی تمام تر تفصیل جو ہے وہ جو بھی گورنمنٹ ہوگی، جو گورنمنٹ لیول پہ کام ہوگا، ان کو اس کے بارے میں بتایا جائے گا، ادروائز یہ آپ کا کام جتنا بھی ہے وہ انلیگل میں آ جائے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں سپورٹ کریں۔ بہت شکریہ آپ کا۔